बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जनवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो बड़ी पेशरफ सामने आई है। एक तो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो इजलास है उसमें जो सीनियर जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको नहीं बुलाया गया। ये क्या वजह हो सकती है उसके ऊपर हम बात करेंगे। और जो रेगुलर बेंच हैं वो कौन से अहम मुकदमात समाअत करने जा रहे हैं, जिसमें सबसे अहम चीज़ें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाकी जो इलेक्शन अपीलें हैं वो, उसके ऊपर हम बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पिछले 2 माह में निपटाए गए मुकदमात की तफसीलात कौम के सामने रखी हैं। कारकर्दगी रिपोर्ट कौम के सामने रखी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़श्ता 2 माह में निपटाए गए मुकदमात की तफसीलात जारी की हैं। 28 अक्टूबर से 3 जनवरी 2025 तक 7482 मुकदमात निपटाए गए, जबकि इसी अरसा के दौरान अदालत में 2950 मुकदमात का अंदराज हुआ। मतलब ये है कि 3 जनवरी तक 28 अक्टूबर से लेके जब से चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी आए हैं, 28 अक्टूबर से लेके 3 जनवरी 2025 तक 7482 मुकदमात निपटाए गए। नए मुकदमात 2950 मुकदमात का अंदराज हुआ। अलामिया में कहा गया कि चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की क़ियादत में अदालत ने मुकदमात के फौरी फ़ैसले के अमल को तेज़ किया। अब ये अलामिया क्यों जारी किया जाता है? ताकि हमें बताया जा सके कि हमारे जो काजी साहब हैं, जो हेड ऑफ़ दी जुडिशरी हैं, उनकी क़ियादत में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कैसे तरक्की की मंजिलें तय कर रही है और किस तरीके से आवाम को रिलीफ दिया जा रहा है और किस तरीके से रूल ऑफ़ लॉ की हर तरफ जो चर्चे हैं रूल ऑफ़ लॉ के, वो सारी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की क़ियादत है। अलामिया के मुताबिक मुकदमात की मनसूबा बंदी, वसाइल की मुख्तस और इंतज़ामी बेहतरी से अदालती कारकर्दगी में इजाफ़ा हुआ है। अदालती इस्लाहात के तहत हलफनामा और फौरी तस्दीक शुदा कॉपियों की फराहमी शुरू की गई है। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक अवामी शमूलियत के लिए कानूनी माहिरीन, फ्री कैन और सिविल सोसाइटी से राय लेने का अमल मुतारिफ़ कराया गया है। चीफ जस्टिस के दूर दराज अजला के दौरे ज़िली अदलिया की कारकर्दगी बेहतर बनाने पर तवज्जो दी गई। वो रहीम यार ख़ान पहुँचे चीफ जस्टिस साहब, और डेरा गाजी ख़ान पहुँचे, और कहाँ कहाँ दूर दराज इलाकों में घोटकी पहुँचे। तो वो जो दूर दराज अजला के दौरे हैं वो ज़िली अदलिया की कारकर्दगी को बेहतर बनाने पर तवज्जो दी गई। इलावा इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने के लिए ज़िली अदलिया के वसाइल में बेहतरी के इक़दाम किए गए, और जबकि अदालती निज़ाम को शफ़ाफ और मौसर बनाने के लिए जदीद IT सिस्टम का इंतज़ाम भी किया गया है। अलामिया में कहा गया कि आवाम की ज़रूरियात के मुताबिक अदालती निज़ाम को जवाबदेह और सहल आसान बनाने की कोशिशें की जा रही हैं। अदालत उज़्मा में इस वक्त 57,336 मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। जो काजी जो छोड़ के गया था वो 60,000 के करीब थे, तो तकरीबन 3,000 के करीब जो केसेस हैं उनमें ये एक जो है वो पेशरफ सामने आई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी की सदारत में उन्होंने एक प्लान दिया था, केस मैनेजमेंट प्लान, और उस पर याह्या अफरीदी साहब ने कहा था कि मंसूर अली शाह साहब का जो मौक़िफ़ है उसको ही मद्देनज़र रखा जाएगा, और 1 माह के केस मैनेजमेंट प्लान का जायज़ा लिया गया था। ये मनसूबा वाज़ेह मियारात को मुतय्यन और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को मरबूत करता है ताकि तमाम कैटेगरी के मुकदमात को मौसर तरीके से चलाया जा सके। और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि जो हमने तब फैसला किया था कि हम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के जो वज़ा करदा प्लान है उसके मुताबिक आगे बढ़ेंगे, तो वो प्लान हम बड़ी कामयाबी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से जो हमारे पास मुख्तलिफ़ मुकदमात का एक बर्डन था या रश था वो कम हो रहा है और पुराने मुकदमात भी निपटाए जा रहे हैं। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी किया गया। वहीं पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो रेगुलर बेंच हैं, 5 रेगुलर बेंच, एक तो आइनी बेंच है ना जो 6-7 जनवरी से समाअत शुरू कर रहे हैं, एक हैं रेगुलर बेंच। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुकदमात की समाअत के लिए 5 रेगुलर बेंचेस तश्कील दे दिए हैं, और चीफ जस्टिस अफरीदी ने रेगुलर बेंचेस तश्कील दी है, जो वो कमेटी है उसकी जानिब से। दिलचस्प बात यह है कि मंसूर अली शाह साहब अगले हफ्ते रेगुलर बेंचों का हिस्सा नहीं है। फिर सबसे अहम बात यह है कि जो याह्या अफरीदी साहब का बेंच नंबर 1 है वो बड़ा दिलचस्प है, और मुझे लगता है कि तमाम अहम केसेस अगर उस बेंच में लगे तो मज़ा बड़ा आना है, चूँकि उस बेंच के मेंबरान बड़े अहम हैं। मौसम सरमा की तातीलात के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी ने मुकदमात की समाअत के लिए 5 रेगुलर बेंचेस तश्कील दिए हैं। बेंच नंबर 1 चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी की सरबराही में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मलिक शहजाद अहमद पर मुश्तमिल होगा।
اب منیب اختر بھی ملک شہزاد بھی ایک ہی بینچ میں۔ بینچ نمبر 2 میں جسٹس امین الدین خان، جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال حسن، یہ بینچ نمبر 2 ہوگا، جبکہ بینچ نمبر 3 میں جمال مندوخیل اور مسرت ہلالی صاحبہ اس کا حصہ ہوں گی۔ اسی طرح بینچ نمبر 4 میں سید محمد علی مظہر اور جسٹس سید حسن اظہر رضوی، یہ اس بینچ کا حصے ہوں گے، جبکہ بینچ نمبر 5 جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل۔ اب ابھی تک کبھی کوئی سنا نہیں ہے کہ کوئی اہم فیصلہ آیا ہو اس بینچ کی جانب سے۔ یہ جو ایڈہاک ججز پر مشتمل ایک بینچ بنایا گیا تھا، تو کبھی کوئی خبر نہیں آئی ایسی یا کوئی تفصیل ایسی سامنے نہیں آئی کہ ایڈہاک جو بینچ ہے، جو کہ وہ تو ریگولر، وہ تو چھٹیاں بھی نہیں کرتا، تو ریگولر اگر وہ کیسز کی سماعت کر رہا ہے تو اس کی کیا کارکردگی ہے، یا اس کی جانب سے کیا کوئی رپورٹ سامنے آئی ہے، یا کوئی بڑی کوئی لینڈ مارک ججمنٹ آئی ہو، تو ایسا کچھ نظر نہیں آیا۔ خیر، ان کے پاس اہم مقدمات جس کی امید تھی قاضی دور میں کہ اہم مقدمات بھی وہ سنیں گے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ ایک مقدمے میں ان کو بٹھایا گیا تھا، وہ جو نظر ثانی کا مقدمہ تھا آرٹیکل 63A کے حوالے سے، اس میں بٹھایا گیا تھا۔ اس کے علاوہ تو کسی اہم مقدمے میں ان کی جگہ نہ بنی۔ اور جو بینچ نمبر 6 ہے جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس شاہد وحید کا، وہ لاہور رجسٹری میں بیٹھ کے مقدمات کی سماعت کرے گا۔ تو اس طریقے سے جو یحییٰ افریدی صاحب ہیں، ان کی سربراہی میں بینچ نمبر 1 ہوگا۔ منصور علی شاہ صاحب اگلے ہفتے اویلیبل نہیں ہوں گے عدالتی کام کے لیے، اور وہ اپنی جو چیمبر ورک کریں گے، اور کچھ مقدمات ہیں ان کے فیصلے تحریر کرنے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی کچھ مصروفیات ہیں جس کی وجہ سے وہ اگلے ہفتے بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ اب آپ کو علم ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان، جب جوڈیشل کمیشن آف پاکستان یہ 26ویں یعنی ترمیم سے پہلے تو حالات بڑے بہتر ہوتے تھے، اور اس میں چیف جسٹس آف پاکستان اور جو سینئر ججز آف دی سپریم کورٹ، اور اسی طریقے سے وزیر قانون ہوتا تھا، اٹارنی جنرل آف پاکستان ہوتے تھے، ایک ممبر پاکستان بار کونسل ہوتا تھا۔ پھر اس میں جب کسی ہائی کورٹ کا معاملہ آتا تھا تو اس ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہوتا تھا، اس ہائی کورٹ کا سینئر جج ہوتا تھا، اس صوبے کا وزیر قانون ہوتا تھا، اور اس صوبے کا پنجاب بار کا ایک ممبر ہوتا تھا، تو اور ایڈوکیٹ جنرل ہوتا تھا۔ یہ ایک اس وقت جوڈیشل کمیشن بنتا تھا۔ اب جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان بنایا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جی جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے تو جوڈیشل کمیشن 13 ارکان پر مشتمل ہے۔ اسی طریقے سے جب کوئی معاملہ ہائی کورٹ کا آئے گا تو سپریم کورٹ کے علاوہ جو ہائی کورٹ کے سینئر جو چیف جسٹس ہیں، اور جب آئینی بینچ بن جائے گا تو پھر آئینی بینچ کے جو سربراہ ہوں گے وہ، اور پھر اسی طریقے سے جو جو صوبائی بار کونسل کا ممبر ہوگا، اور اٹارنی جنرل ہوگا، اور پھر حکومتی ممبران، اور اس طرح کا سلسلہ ہوگا۔ اب جب تک آئینی بینچ، اس وقت تک 5 ہائی کورٹس ہیں، اور صرف ایک ہائی کورٹ سندھ ہائی کورٹ میں بنا ہے، اور وہاں بھی میں نے آپ کو بتایا کہ روزانہ اگر 6 گھنٹوں کی سماعت ہوتی ہے تو 3 گھنٹے اسی میں لگ جاتے ہیں کہ جی یہ آئینی بینچ میں جانا ہے یا ریگولر بینچ میں جانا ہے، چونکہ ہائی کورٹس میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اور ہائی کورٹ میں بری طرح ناکام ہوا ہے ان کا یہ آئیڈیا۔ سپریم کورٹ میں بھی ہوا ہے، لیکن ہائی کورٹس میں تو اسپیشلی بہت بری طرح ناکام ہوا ہے۔ اب ہونا یہ تھا کہ جب ہائی کورٹ کے اندر جب آپ نے ہائی کورٹ میں تقرریاں کرنی ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 4 ایڈیشنل ججز اسلام آباد ہائی کورٹ میں تعینات ہونے جا رہے ہیں، تو اس کے لیے جو نام آئے وہ 19 نام ہیں۔ اب ان 19 ناموں کی تقرری کے لیے معاملہ جانا ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں 17 جنوری کو۔ اب 17 جنوری کے اجلاس کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ابھی تک آئینی بینچ نہیں ہے۔ چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئینی بینچ نہیں ہے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا پھر یہ طریقہ کار ہونا چاہیے تھا کہ وہاں چیف جسٹس کے ساتھ جو سینئر جج ہیں، یعنی کہ محسن اختر کیانی صاحب جو سینئر پیونی جج ہیں، ان کو حصہ بنایا جانا چاہیے تھا۔ اب ان کو حصہ بنانے سے شاید جو نمبر گیم کا بھی مسئلہ بننا تھا، پریشانی بھی بننی تھی۔ اب صحافی، سینئر صحافی متی اللہ جان، ثاقب بشیر، اور سینئر جو سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے صحافی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہے وہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب حکومت اور جوڈیشل کمیشن کے نشانے پر ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ افریدی صاحب نے محسن اختر کیانی صاحب کو جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کے لیے انوائٹ ہی نہیں کیا۔ حالانکہ جب تک آئینی بینچ نہیں بن جاتے تو سینئر جج کا جوڈیشل کمیشن کا ممبر ہونا ضروری ہے، لیکن وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ابھی تک محسن اختر کیانی صاحب کو انوائٹ ہی نہیں کیا گیا۔ اور ثاقب بشیر کہتے ہیں کہ حیران کن طور پر محسن اختر کیانی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز تعیناتی جوڈیشل کمیشن سے الگ کر دیا گیا ہے، اور اس کی کوئی وجہ بھی نہیں بتائی گئی، اور اس کو اناؤنس بھی نہیں کیا گیا، خاموشی سے ان کو الگ کر دیا گیا ہے۔
اور وہ خود حکومت اور جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ 26ویں یعنی ترمیم کی خلاف ورزی کر رہی ہے کہ وہ ایک سینئر جج کو انوائٹ ہی نہیں کر رہی۔ اب مجھے بتائیں کہ آپ نے تعیناتی کرنی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی، وہاں آپ ایک سینئر جج کو، جو یہ 6 ججز کے خط کا معاملہ تھا وہ بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں دبا کے بیٹھ گئے ہیں، کوئی اس کے اوپر کارروائی نہیں ہوئی، پہلا ایک اجلاس ہوا اس کے بعد کوئی کارروائی نہیں ہوئی، اور وہیں پہ محسن اختر کیانی صاحب کو پھر ایک دفعہ جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے اور ان کو جوڈیشل کمیشن سے بھی الگ کر دیا گیا ہے۔ اب وجوہات کیا ہیں؟ اب یہ میڈیا کی جو رپورٹس ہیں اس کے بعد کیا جوڈیشل کمیشن اس کے اوپر کوئی اپنی رائے دیتا ہے، کوئی تفصیل دیتا ہے، جو بھی معاملات ہوں گے میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔